मैं अपने बुजुर्ग और अपने लीडर साहबजादा मियां जलीला मुशर्रफपुरी और जिन्ने भी दोस्त मियां साहब के नाल कोट महमूद साथी नाल आए ने और हाजी अमानत साहब और कोट महमूद वाले खास करके मैं इस गैस की मुबारकबाद देना और अपनिया मावां भैनों भी मुबारकबाद देना कि ये अल्लाह दी मैं समझना जड़ियां भी नेमतां ने एक एक नेमत का भी शुक्र अदा करिए नहीं अदा हो सकता, लेकिन गैस एक खास नेमत है अल्लाह ताला दी इस दौर के अंदर। मैं फिर दोबारा मुबारकबाद देना इस गैस की कि कोट महमूद वाले लारे वाली गल वैसे जिवें साडे छोटे एक दोस्त ने की है कि बड़ी देर का टोपी ड्रामा हो रहा कोट महमूद नाल या इन्हां देहातां दे नाल, ते इंशाअल्लाह हुण टोपी ड्रामा तो खत्म हो गया। टोपी ड्रामा वैसे कल है सी कोट महमूद के अंदर, तुसी कोट महमूद वाले हो, मैं समझना कि शायद रेवेंट तक तुहाडी अप्रोच होवे मियां फैमिली तक। कदी हुण ते मियां फैमिली नहीं कह रही कि असीं काम करवा रहे हैं यार, असीं एडी बोले हैं कोट महमूद वाले। कदी मरियम दे कोलों सुनिया कोट महमूद वाले कि भी असीं काम करवा रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। 18 का नवाज शरीफ हुकूमत च चला गया, 2021 हो गया है। महंगाई होंदी ते इमरान खान करदा है ते डेवलपमेंट होंदी ते नून वाले करदे ने। कि अगर महंगाई है मुल्क के अंदर तो फिर जिम्मेदार कौन है? इमरान खान साहब। अगर मुल्क के अंदर कोई सड़क बनती है, वो साडा ही एक दोस्त है, वो अपना जाके मड़ के अंदर खलो के कहते सड़क मैं मंजूर करवाई है। दूसरा करोड़ का आंदा सुई गैस कोट महमूद नूं मैं दी, उतो 21 चढ़ गया, तुसीं जांदी करो। और गड्डियां दे मगर पंजाबी के अंदर ही तुहानूं दस रहे कि गड्डियां दे मगर लिखिया हुंदा या पास कर या बर्दाश्त कर, या पास कर ते या बर्दाश्त कर, जां ते फैसला कर पीटीआई दे विच आ जा ते दो हथी इफ्तिताह कर अपना सुई गैस दे। एक पासे तो मियां साहब तो शेयर मंगते पे जे, और शेयर मंगण क्यों रहे नहीं? क्योंकि शिरकपुर की तरक्की हो रही है। अगर 1.5 अरब रुपया पुजदार साहब ने तुहानू गिफ्ट कर दिता शिरकपुर वाले हो, तो सानू उसदा शुक्रिया अदा करना चाहिए ना। ते अगर दिल करता तेरा भी 1.5 अरब लैन नूं ते ऐलान कर कोट महमूद ही खलोगे। एक पासे तो मीडिया के अंदर शेयर बनते जे कि साडा शेयर वापस करो। तुसां सुनिया ही है ना 4 दिन पहले, ते हरकतां गिदड़ानियां करदे जे, नाल रलण दी भी कोशिश करदे जे। कि इमरान खान ने ड्यूटी लाई कि जाके मेरे गैस से इफ्तिताह तुसीं करो? ਉਹ खुल के दसो ना, जा दस दिओ कि असीं भी इमरान खान नाल रल गए हैं, ते जा फिर बर्दाश्त करो जी मैं पहले गल की है कि जा पास कर या बर्दाश्त कर, दो काम एक टाइम में नहीं होने। ते इस करके मैं अपने भरावां दे कोल रिक्वेस्ट ये करना कि अपने च कमजोरियां भी होंदियां ने ते अच्छाइयां भी होंदियां ने। असी अपने विचों अपने नुमाइंदे नूं चुनिए। अगर मियां साहब नूं इस्लामाबाद तो कोई चीज़ मिलेगी, कोई पंजाब चों मिलती है, इन्हां लैके शिरकपुर ही आनी है। शिरकपुर तो मराद शिरकपुर तहसील के अंदर किसी होर नूं देंगे, उनके कोल बहुत सारिया ऑप्शनां ने। ते मैं समझना जिथे शराफत का जिवें वो मैं सुनना हर जगह ते ऐलान करते हैं कि जी फलां हर गया तो थाना कल्चर चेंज हो गया, फलां हर गया तो थाना कल्चर चेंज हो गया। वो हरन वाला कहता नहीं जी हुकूमत तो बाहर चला गया इस करके थाना कल्चर हो गया। और तस्लीम करो कि मियां जलील आ गया, थाना कल्चर चेंज हो गया। वरना तुसी देखिया कि तुहाडा ही नाज़म अंदर चला गया सी। इस हल्के के अंदर जिन्ना 10 साल सियासी इंतकाम लिया गया है, ते हुण अज थाने च इंज लगदा जिवें थाना है ही नहीं। ते वो तो क्रेडिट आप लेना चाहते हैं कि जी ये साडा कमाल है कि वो हार गया।
ہریا کہنا نہیں حکومت تو باہر ہے اس کر کے تھانہ خالی ہے تے اللہ تعالیٰ دے حکم نال جیڑی اچھائی ہے جیڑی بھی میاں جلیل صاحب دے اندر اچھائی ہے وہ بیان کرو ایویں تنگ دستی تو ہاتھ جڑا ہاتھ کھینچتے نے کہ وہ رانا تنویر کہن ڈیا کہ میری وجہ تو تھانے چمن ہے دوسرا کہن ڈیا نہیں جی حکومت تو باہر ہے اس کر کے تھانے چمن ہے اصل حقیقت ہے کہ کپتان دی وجہ تو تے جا پھر ساڈے نمائندے دی وجہ تو تھانے جان بنی تے اور انشاءاللہ جتھے بھی ظلم ہوئے گا نہ تے میاں صاحب تڑے دی سیاست کرتے ہیں ہر آدمی لئی دروازہ انہاں دا کھلا ہے ہر آدمی لئی ڈیولپمنٹ دے حوالے نال نوکریاں دے حوالے نال لیکن کار ہو ہی سکتے ہیں جو انہاں دی پہنچ دے اندر ہوگی تے انشاءاللہ جویں اپنا ساڈے چھوٹے بھتیجے نے گل کیتی ہے کہ اس پیسے جو کوٹ محمود کا بھی حصہ ہونا چاہیے انشاءاللہ تسی آپ بیٹھ کے تقسیم کرو گے سارے دوست انشاءاللہ کوٹ محمود والوں کی نمائندگی وہ ہوئے گی جی ڈیولپمنٹ سانو ملی ہے اور وہ ڈیولپمنٹ جس طرح دوست مشورہ دیں گے اس طرح ہی تقسیم ہوئے گی تے سارے کا شکریہ تے میں پھر دوبارہ مبارکباد دینا سارے دوستوں کہ انشاءاللہ اللہ کے حکم نال ہن لارا نہیں سوئی گیا کوٹ محمود دے اندر آئے گا جی میں چھوٹے نے گل کی ہے کہ اگر ایڈا ہی چاہ سی تو 10 سال حکومت رہے جو کوٹ محمود نو ادو ہی دے چڑھ دے کدو 70 میل تے گیس سی اتوں تے جے گیس اتوں دی میاں صاحب نے شرکبل کے ناتے منظور کروا ہی لئیے تے تسی واگرے بگیاڑ والا کوٹ اپنا پھلیاں درون تے نورے والا اوتھے بھی دے دو گیس جہے میاں جلیل صاحب دے حلقے جو باہر نے یہ اینے دے اندر نے نا انہاں پنڈاں نو گیس دے دیو انشاءاللہ میاں صاحب کی کوششاں دے نال ہی گیس آئی ہے اور انشاءاللہ گیس جڑی ہے ہن انشاءاللہ کوٹ محمود دے اندر لگے گی تو بہت بہت مہربانی تے شکریہ حضور محفل میں حضور کو بلانے سے قبل 2 باتیں کہوں گا بڑی غور سے میری بات کو سنی آپ نے 13 پنڈ جڑے جنہاں وچ میاں جلیل احمد شرف پوری صاحب دی تختیاں لگ چکی ہوئی ہیں اللہ پاک نے پنجتن پاک نے کرم کیتا ہے شیر ربانی دی نظر کرم سی 13 پنڈاں وچ میاں جلیل صاحب نے گیس دی کھدائی شروع کروا دیتی جنہاں وچ ایسن مکمل ہو گیا اتنے ہی بڑا بڑا ڈرامہ کیتا ہے اتنے بھی تختی انہاں دے 13-14 پنڈاں وچ انہاں دی قبراں دی تے تختیاں لگ جانگیاں پر سوئی گیس دی نہیں تختیاں نہیں لگنیاں یہ تختیاں میاں جلیل احمد شرف پوری دی لگنیاں انشاءاللہ مینوں دسو انہیں بڑھاپے وچ میں ایک دن کیا حضور مینوں یہ دسو میں تینوں اپنے پیر خانے تے لے چلدا کہنا کیوں میرا پیر خانہ تو استغفر چنگا نہیں لگا میں کہا نہیں حضور میں نے سمجھ نہیں لگی تواڈے نال جنہ کے دیو ہے یا تواڈے نال خیبی مدد ہے بھئی رات دے 3 بجے ہون تواڈے لوکاں دی خاطر اسلام آباد رات دا 1 بجے ہوے سردیاں دا طوفان ہوے تو چک بیری کے پتہ نہیں کتے 3 بجے پہنچن کا بخاری صاحب بریک لا دیو گڈی نو میں کہا حضور 3 بجے رات ہے ارے تو پیدل لگے ہو مجھے بتائیں صبح 4-5 بجے پہنچنے کا باوجود 6-7 بجے کہتے ہیں بخاری صاحب گڈی تیار کرو کیا حضور اکھیں نہیں کھلی ہے انہیں کیا نماز پڑھی جائے اچھا کیا حضور اکھ نہیں کھلی نماز نہیں پڑھی جائے انہیں کیا نماز حضور ہونتے نہیں ہونے انہیں کیا تیار ہو جاؤ مجھے بتاؤ اتنی عمر میں 24 گھنٹے ورکنگ کرنی میرے ہاتھ تھک گئے میں تھک گیا میاں جلیل احمد شرف پوری آپ کے ہاتھوں نہیں تھکا آپ کے لیے آپ کے حقوق کے لیے دن رات ورکنگ کر رہے وہ تو شیشے کے محلوں میں بیٹھ کے پتھر مار رہے وہ تو شیشے کے محلوں میں جب گاڑی میں بیٹھتے نا ادھر بھی رکھتے ہیں ٹشو رکھتے ہیں کہ گاڑی کے اندر کہیں گٹا نہ آ جائے اب آنے والا وقت اب ہوائیں ہی کریں گی روشنی کا فیصلہ جس دیے میں جان ہوگی وہ دیا رہ جائے گا میں آج کی تقریب کے مہمان گرامی حضور قبلہ عالم پیر طریقت رہبر شریعت صاحبزادہ میاں جلیل احمد شرف پوری صاحب شیر ربانی ان کے آنے سے قبل نعرے لگانے ہیں پھر وہ تقریر کرنی ہے ورنہ نعرے کے بغیر مزہ نہیں آنا نعرہ تکبیر اور پبلک اکاؤنٹس کمیٹی دے دفتر اسلام آباد ہی پتہ چلے نے یار شیر ربانی دے تحتی اے دربار تے نعرہ لگے آپ چکا لانا ہے نعرہ رسالہ آپ دیکھو نا کافر آتے کرتا ہے شمشیر پہ بھروسہ ارے محمد حد لڑتا ہے بیت ایک سپاہی نعرہ حیدری میاں جلیل احمد شرف پوری آستانہ عالیہ شیر ربانی نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم
अम्मा बाद फाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नहायत काबिल एहतराम राना अब्बास अली खान हाजी अमानत साहब, जनाब मोहतरम मुनीर साहब, मलिक सफदर अली, मलिक इकबाल साहब, दीगर मुअज़्ज़िज़ीन, कोट अब्दुल मालिक, मुअज़्ज़िज़ीन कोट महमूद। मैं सब तो पहले ते तुहाडे सारे बुजुर्गों का दोस्तों का शुक्रिया अदा करना, वक्त कढ़िया और एक मुलाकात का सबब बन गया। बाकी जिस तरह कि अज सुई गैस के काम के इफ्तिताह के सिलसिले